अस्सलाम वालेकुम। हमेशा मैं बड़े शकील मौजू जो है ना सिलेक्ट करता हूँ, इसलिए व्यूवर भी कम होता है। तो चले हमने कहा थोड़ा सा जो है ना मौजूदा जो करंट सिचुएशन है उसके ऊपर भी बात करें। देखें, मैं वो बंदा हूँ जो कि मुसलसल इस बात पे नज़र रखे हुए था, और बहुत सारे ऐसे हैं कि पीपल्स पार्टी हमेशा से इस्टेब्लिशमेंट की जमात रही है। बिल हमेशा से नहीं कहना चाहिए, चलें 2013 से बिलखुसूस जो है इन्होंने अपनी जगह बना के रखी। 13 में भी फैसिलिटेट किया, 18 में फैसिलिटेट किया, फिर 2024 में बेहतरीन तरीके से इस्टेब्लिशमेंट ने फैसिलिटेट किया। और पीपल्स पार्टी को ये टारगेट दिया हुआ है जिसका अलल ऐलान जरदारी साहब ने कहा कि मैं शेर के शिकार पर निकला हूँ, और भाई को आगे लगा के, शहबाज शरीफ साहब को आगे लगा के, और उन्होंने शेर का शिकार किया भी। लेकिन शेर भी बड़ा बेहतरीन खिलाड़ी है। उसने फ्यूचर को देखा और पाकिस्तान को देखा, और पाकिस्तान की खातिर उसने तमाम कुर्बानियां दे दी। और उनके अंदर इस तरीके की कोई चीज़ ही नहीं पाई जाती कि मैं वज़ीर आज़म बनूं। वज़ीर आज़म से बड़ा उनके पास ओहदा मौजूद है। वो दुनिया में जहाँ पे जाते हैं उनको बेहतरीन इज्जत मिलती है और प्रोटोकॉल मिलता है, और माँ सिवाय इसके कि जो इस्टेब्लिशमेंट के पैदा किए हुए कुत्ते हैं वो पीछे भौंकते रहते हैं। तो वो मियाँ साहब कहते हैं कि मुझे उनकी परवाह भी नहीं है। वो बज़ाहिर नाम जो है ना पीटीआई का, लेकिन वो जिनके पैदा किए हुए हैं वो जब रोकने पर आए ना तो वो बिल्कुल आराम से रोक लेंगे। ये बिल्कुल जो है ना तलत हुसैन साहब बड़े तरीके से, बहुत सारे लोग बड़े तरीके से इस बात को बयान करते हैं। जब ऐसी बात बयान होती है मैं ट्वीट भी करता हूँ, और बहुत सारे लोग खुल के भी करते हैं कि यार ये जब तक आप अपनी सियासत में मुदाखलत नहीं रोकोगे तो ये मामला नहीं रुकेगा। अब मैं आपको बताता हूँ जो इस वक्त में सूरत हाल है। मौलाना फजल रहमान एक बहुत बड़ी चूक कर गए हैं, जो कि मैंने आपको बिल्कुल बार बार बताई कि जब पहली दफ़ा उन्होंने आइनी तरमीम को होने से रोका, और जो 50 से ज़ायद तरमीम थी उसमें से फिर वो 20, 22, 25 के ऊपर लेके आए। तो और उसके अंदर मियाँ साहब के साथ वो बिल्कुल राब्ते में थे। बाद अज़ां उन्होंने कहा कि ये देखो मैं तो ज़बरदस्त चौड़ा आदमी हूँ, मैं तो उधर पीटीआई को भी डील कर रहा हूँ, ये कर रहा हूँ। तो बहुत बड़े पैमाने पे जो है ना मौलाना फजल रहमान की पार्टी के अपने लोग मौलाना के खिलाफ हो गए कि ये क्या कर रहे हैं। जिन यहूदी एजेंटों को हमने घोल कर पिलाया और उस पर हमें यकीन भी है, और हमें आंखों के सामने नजर आता है कि उनका एजेंडा क्या है, और वो एक हकीकत भी है। उन्हीं के लिए इस टाइम में आप जो है ना उनसे मुज़ाकरात, बात, उनको घर पे खिलाना, खाने खिलाना, फिर उनके घरों पे जाना, और आहिस्ता आहिस्ता आप करीब बढ़ें तो ये क्या होगा। फिर वो मदरसे के बच्चे हैं जो उनकी मेन ताकत है, फिर वो जो लोग हैं बड़े रिजिड हैं, वो उठ खड़े हुए। और लेकिन अलल ऐलान नहीं हुआ, मामला बचत हो गई। कई एक मेम्बरान जो थे ना वो अंदर खाने वो ये कह रहे थे कि यार ये नहीं काबिल कबूल। तो आप समझ लें कि वो जो दराड़ है ना वो तो पड़ गई। लेकिन फिर मौलाना जो है ना उन्होंने लुच तुल दिया। ये जो आइनी बेंच का था, आइनी बेंच का कोई पाकिस्तान की डेमोक्रेसी के अंदर कोई तुक बनती नहीं है, लेकिन पीटीआई के कहने पे ये कर दिया। मियाँ साहब आखिर में आके उन्होंने कहा कि बस पहले ये जो शैतानी टोला है ना उनको ताकत में आने से रोको, बाद में देखेंगे जो सूरत हाल बनेगी वो देखेंगे। शहबाज शरीफ साहब साईं लोग हैं, मैं वजीर आजम हूँ, मेरी स्पीड बहुत है, मैंने भाई को रोक लिया, अब ये मेरा हक है। बेटा भी इस किस्म की बातें करता है, और शहबाज शरीफ साहब भी बातें करते हैं। ये जाहिरन मेरी जो बात है ना बड़ी तकलीफ दे होती है बहुत सारे को, लेकिन मेरी अपनी मालूमात है, मैं उसके ऊपर बात करता हूँ। तो अभी जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो चेंजेस आई हैं उसके बाद ये जो बेंच बनने का मरला है, इसमें पीपल्स पार्टी ने फड्डा डाला है कि जी पीपल्स पार्टी का हक ज़्यादा है हर आईनी ओहदे के ऊपर, और हर जगह पे जो है ना वो पूरा जो अपना सूद है ना वो भी वसूल करते हैं, और हिस्सा भी वसूल करते हैं, और एक्स्ट्रा वो कहते हैं वो तो हमें मिलना ही मिलना है। तो वो छोड़ते नहीं है कुछ भी, और वो कहते हैं यही तो सियासत है। हर जगह पे ब्लैकमेलिंग करते हैं, हर मौके पे ब्लैकमेलिंग करते हैं। अब शहबाज शरीफ साहब जो है ना वो दोबारा गोडो गोडो फंसे। तो उन्होंने बताया जनाब बेंच बनाने में जनाब इरफान सिद्दीकी साहब और ये बिलावल भुट्टो इनका डाला गया, जबकि ऑलरेडी जो है ना जो हुकूमत की नुमाइंदगी मौजूद है, यानी कि पीएमएलएन की नुमाइंदगी मौजूद है। अब वो बता रहे हैं टारनी जनरल और ये और वो। देखें, मैं आपको एक बात बताऊं, ये मसला क्या हुआ है।
بعد میں یہ مسئلہ کیا ہوا، پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی اندر سے جو ان کی جو گیمرز ہیں نا وہ ایک ہے، اور ان کی خواہش یہ ہے کہ کچھ بھی ہو ہم نے پی ایم ایل این کو آگے نہیں آنے دینا. یعنی کہ پنجاب میں جب پھٹا پڑا نا تو پیپلز پارٹی نے یہ کہا جی کہ ہمارے وعدوں کے مطابق جو ہے نا ہم سے جو کیے گئے وعدے تھے اس کے مطابق ہمارے ڈی سیز اے سیز اور فلانا لگیں گے تو وہ ہمیں لگانے ہیں. اور مریم نواز نے کہا کہ بھائی میں تو نہیں لگاتی. میں نے ایک کوئی سیٹ کوئی چیز آپ کہیں ایک ایس ایچ او کو گئے کوئی پٹواری گئے وہ بھی جو ہے نا میرٹ پر ہی ہوگا. انہوں نے کہا جی ہمارا تو وعدہ ہوا ہوا شہباز شریف صاحب کو بیچ میں ڈالنے کی کوشش کی. انہوں نے کہا جی شہباز شریف صاحب سے لے لیں. شہباز شریف صاحب کو میاں صاحب نے بالکل دو ٹوک لفظوں میں کہا. انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے اگر آپ سے بات نہیں سنبھل رہی تو آپ وزارت عظمیٰ سے استعفیٰ دے دیں. ٹھیک ہے لیکن یہ جو انسان نہیں ہونے دیں گے کیونکہ پارٹی آلریڈی آپ کی وجہ سے نا بہت بڑے انہوں نے پا جی جس طرح آپ کہتے ہو یہ مطلب اس معاملے میں نا یہ یو ٹرن مارنے میں اور چلو چلو رفع دفع کرو اس میں بہت ہے لیکن بھائی کے سامنے بدماشی میں بہت تیز ہیں. تو اب یہ جو پھٹا پڑا نا دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ یہ پڑا کیوں ہے. پیپلز پارٹی یہ سمجھ رہی تھی کہ جس طریقے کے ہم کام کر رہے ہیں آہستہ آہستہ یہ اکانومی گرو ہوگی اور پھر بلاول صاحب کا جو نا چانس بنے گا وزارت عظمیٰ کا یہیں پر ہی یعنی کہ ہاف اس میں اور یا پھر اگلے الیکشن میں جو نا ہم آ جائیں گے آگے. لیکن جو گراؤنڈ ریئلٹی ہے نا وہ یہ جا رہی ہے کہ پی ایم ایل این جو سی ہے نا وہ اسٹرانگ سے اسٹرانگ ہوتی جا رہی ہے. اور جس طریقے کی یہ سٹیپس لے رہے ہیں نا ابھی تک یہ کارکنان کے اوپر نہیں آئے لیکن پبلک کے اوپر آئے ہوئے ہیں. تو جیسے ہی یہ صورتحال بنے گی تو پیپلز پارٹی کو پتا ہے کہ اگر انہوں نے رخ کیا سندھ کے اندر کا تو ہم بہت بڑے پرابلم میں آ جائیں گے. لہٰذا اب وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ کسی طریقے سے منصور علی شاہ کو اکوموڈیٹ کریں حکومت کو پریشان کریں اور ہم اپنے لیے راستہ نکالیں. لیکن میں آپ کو وضاحت کے ساتھ بتاؤں یہاں پر اس سارے معاملے کے اندر نا ابھی انفلوئنس موجود ہے چائنا کا. وہ نظر نہیں آتا. میں نام نہیں لینا چاہتا تھا لیکن پھر میں نے کہا کھل کے میں آپ کو بتاؤں کہ جو کچھ بھی ہوا ہے سپٹمبر 2021 سے سٹل اور جو ہے نا اس کے اندر بہت سارے کمپرومائزز ہوئے ہیں بہت ساری چیزوں کو رفع دفع کیا گیا. لیکن اس وقت میں اگر کوئی بہت بڑا کام ہوگا نا کوئی بہت بڑی کوئی سازش یا کوئی ایسا چکر چلانا چاہے گا وہ ہو نہیں سکے گا. عمران خان ہے اندر 4 مرغیاں دیسی روز کی کھاتا رہے ایک بکرا روز کا جو نا دیسی وہ کھاتا رہے دیسی گھی کا 1 کلو سے زیادہ کا ایک دن کا خرچہ ہے اس کا دیسی گھی کا اور اس کے لیے اسپیشل مسالے سب کچھ ایکسرسائزز کرنا بس حرام خوریاں اور اس کے علاوہ اس بندے کا کوئی کام نہیں ہے. کوئی اسٹڈی نہیں کرتا ایک نماز نہیں پڑھتا. آپ پتہ کروا لیں ایک نماز نہیں پڑھتا. وہ باہر جو نا جب دکھاوے کی ہوتی ہیں وہ ساری پڑھ رہا ہوتا. تو یہ چیز بالکل واضح موجود ہے. ٹھیک ہے جی بات کرتے رہیں گے. اب آپ بات سمجھ گئے کہ پیپلز پارٹی کا اور پی ایم ایل این کا اب پھڈا جو نا آگے پڑے گا زیادہ بڑھے گا. اس طریقے سے معاملہ ٹھہرے گا نہیں اور حکومت چلی جائے گی اس ٹائم میں. تو پی ایم ایل این کے بہت بڑی پیمانے پہ بہت بڑے جو تھنکرز ہیں وہ کہتے ہیں کہ حکومت جاتی ہے جائے کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن شہباز شریف صاحب جب آ کے گٹو گٹو میں بیٹھتے ہیں تو میاں نواز شریف بھی پھر وہ دو ٹوک بات کرتے ہیں بہت ساری چیزوں پہ. کیا کہتے ہیں رانا صاحب کو کہا آپ اٹیچ ہوں ساتھ میں وہ مان گئے وہ پہلے مان نہیں رہتے. اسی طریقے سے بہت سارے کام جو ہے نا میاں صاحب نے کر دیے لیکن بہت ساری جگہوں پہ وہ کہتے ہیں بس. پنجاب کے اندر وہ کہتے ہیں نام بھی نہ لو. 1 روپے کا فنڈ جو ہے نا پنجاب کا لیٹ نہیں کرنا. اگر جو ہو تو استعفیٰ دے دینا. نہ دے سکو نا تو استعفیٰ دے دینا. جس کا جو حق ہے اس کو پورا دو. کام کرو ٹکا کے. یہ ساری صورتحال چل رہی ہے. پیپلز پارٹی پھڈا ڈالے وہ چاہتی ہے کہ پی ایم ایل این بدنام ہو نہیں رہی. وہ ڈے بائی ڈے جو انسان ہے وہ بہتر سے بہتر ہوتی جا رہی ہے. جہاں تک پی ٹی آئی کا تعلق ہے جس طریقے کی اس کی سیاست ہے وہ سیاست نا اندر ہی اندر ختم ہو رہی ہے. لوگ جو نا نفرت کرنے پر آئے ہوئے ہیں لیکن وہ ایک ہوتا ہے نا کہ انسان انا کی جنگ لڑ رہا تھا وہ لڑ رہے ہیں اور لوگوں میں جس طریقے سے سکون آ رہا ہے اگر یہ کنٹینیوٹی رہی تو بہت جلدی جو انسان ہے یہ معاملات بالکل پی ایم ایل این کے قابو میں آ جائیں گے اور پھر جو انسان الیکشن آ جائے گا.
تو شہباز شریف صاحب اگر یہ سوچیں کہ میری سیاست چلتی رہے گی اس طریقے کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے، اور تو وہ بہت مشکل ہے، کیونکہ میں نے آپ کو ہمیشہ بتایا پھڈا اس وقت پڑتا ہے جب فصل کٹنے پہ آتی ہے، جب اکانومی بہتر ہوتی ہے، پھر اسٹیبلشمنٹ کو یہ ہوتی ہے کہ اب دیکھو نا، جو پلاٹ 30 لاکھ کا تھا وہ ابھی 90 لاکھ کا ہو گیا ہے، جو 3 کروڑ کا تھا ابھی وہ جناب 8-9 کروڑ کا ہو گیا ہے، اب ہم اس کو بیچتے ہیں، ہم نئی جناب یہ کرتے ہیں، وہاں پہ پھڈا پڑتا ہے۔ پھر یہ فنڈز آ رہے ہیں، ان کو یہاں پہ لگانا ہے، یہاں پہ لگانا ہے، مال کے اوپر جھگڑا ہوتا ہے، جو ہمیشہ فصل کاٹتے ہیں، یہ چور ہیں، بےمان ہے، ڈکیت ہے، احتساب ضروری ہے۔ سوشل میڈیا کا دور جو انسان ہے، جس نے اٹیک مارا نا پی ایم ایل این کے اوپر اور خراب کیا، ابھی وہ بالکل الٹ ہو کے پڑا ہوا ہے، وہ تیار ہو رہا ہے، وہ ہر چیز سامنے رکھنے کے لیے تیار ہوا ہوا ہے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔